तो मच्छर टैडी कबूतर है जिस भाई ने भी देने हैं वो रब्ता कर सकता है। नंबर और कॉल व्हाट्सएप का नंबर ऊपर दे दिया गया भाई देव भाई का। जो भाई भी चांद भी कबूतर मिल सकते हैं, एक दो रुपये मिल सकते हैं। टोटल कितने बता दें? 90-80 है टोटल। इस भाई ने भी लेने यही दोस्तों गोल्डन कबूतर है। दोस्तों हड्डी जोड़ पर पल्ले की और अंडों की गारंटी है। बकाया आपने कबूतर खुद सेलेक्ट करना है। हड्डी जोड़ और पर पल्लों की गारंटी है। जरकान आंख में है। अदनान विरक साहब जी वालेकुम सलाम जी। जी द्राम भाई क्या हाल चाल है? तबीयत से ठीक है? नान भाई मैं करवाता हूँ चीनी माता का भी चौका आपको। इन्हें भी पड़े का शौक है। नान भाई चीनी माता का भाई मैं नंबर सेंड कर दूंगा आपको। और सुनाए तो वैसे की सुनाए पाकिस्तान में है कि इटली में है? यही दोस्तों चीना माता चप्पलों में से है। इसमें हर नस्ल का परिंदा है। दरान भाई ऊपर नंबर भाई का दे दिया, भाई के साथ आप रब्ता कर लीजिएगा। Thank you.
ہیں سارے لینے ہیں کہ چند پیس لینے ہیں میں بھائی سے آپ کو دیکھ پوچھ کے بتا دیتا ہوں آپ نا مسنجر پہ مجھے اپنا نمبر واٹس ایپ کر دیں میں آپ کے ساتھ رابطہ کر لیتا ہوں یہ بہت پرواز ہی پرندے ہیں مان لیں یہ جی سیالکوٹ ہی ایک گولڈ سیالکوٹ ہی ہے مطلب یہ چار پانچ پیس ہیں ایک جیسے اور ایک ہے انڈین انڈین لکھ ہے ایک جوڑا گلوا لکھ ہے بند میں خشک بنے جی جی ڈرامن بھائی ضرور چینے آپ کو دکھاتے ہیں آپ کے فیوریٹ کبوتر یہ لے دنان بھائی یہ ڈبل ہے چینا تو نہیں ہے خیر چینی ایک ہی وہ صرف مادہ ہی ہے پیچھے ایک چینا چپڑی ڈالی میں لیا آگ میں چپڑی ہے وہ چپڑی ہے نیچے ہی بیٹھی ہے تو ایک وہ ہے سلیٹا سمندر بیچ ہے دران بھائی آپ ایک کام کریں نا میری آئی ڈی پہ آپ مجھے میسج کر دیں اپنا نمبر یا دین بھائی کی آئی ڈی سے ہی میسج کر دیں میں ادھر سے لے لوں گا اور آپ کے ساتھ میں کانٹیکٹ کر لوں گا یہ ہے جی ایک انڈین پیئر ہے چودہ سو والے یار اتنے کبوتر کا شوق تھا بنوائی تھی یار گولڈن کبوتر سے چلے میں دین بھائی سے لے لیتا ہوں نمبر آپ کا میرے خیال سے عثمان بھائی آ گئے ہیں پاکستان Thank you.
سو یہ تقریباً ہے 80-90 پیس ہیں. جامن اور خشک پنجے ہیں دوستو. کبوتر ماشاء اللہ سبھی بہت اچھے ہیں. بریڈر کبوتر ہے. ہڈی جوڑ اور انڈا کی ٹوٹل گارنٹی ہے. سب بھی بڑی ہڈی کا کبوتر ہے. چھوٹی ہڈی کا کوئی بھی نہیں ہے. بھائی لاہور ہے شدرے میں.
اجازت ہے، ملتے ہیں آپ کو ایک اور ویڈیو کے ساتھ، ابھی تھوڑی دیر بعد پھر لائیو حاضر ہوتے ہیں دوسرے کبوتروں کے ساتھ.